لبيك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا رسول خدا ہے میری التجا آپ کے در بنا ہم کدھر جائیں گے یا رسول خدا ہے میری التجا آپ کے در بنا ہم کدھر جائیں گے اپنے گھر ہمیں نہ سہارا دیا اپنے گھر ہمیں نہ سہارا دیا ہم گنہگار راہوں میں مر جائیں گے یا رسول خدا ہم نے دیکھی نہیں صورت مصطفیٰ کیا کریں گے قبر میں جو پوچھا گیا ہم نے دیکھی نہیں صورت مصطفیٰ کیا کریں گے قبر میں جو پوچھا گیا ان کی رحمت کا بس ایک ہے آسرا ان کی رحمت کا بس ایک ہے آسرا بے خطر گور میں ہم اتر جائیں گے ان کی رحمت کا بس ایک ہے آسرا بے خطر گور میں ہم اتر جائیں گے یا رسول خدا جذبہ شوق ہو جوش ایمان ہو لب پہ صلی علی دل میں قرآن ہو آج بھی گر لگے نعرہ حیدری آج بھی گر لگے نعرہ حیدری بت قدوں کے صنم خود ہی گر جائیں گے آج بھی گر لگے نعرہ حیدری بت قدوں کے صنم خود ہی گر جائیں گے یا رسول خدا سو گئے جب علی بستر یار پر سو گئے جب علی بستر یار پر ہم سفر ہو لیے آپ کے بوبکر دشمن دین یا سانپ ہو سور کا دشمن دین یا سانپ ہو سور کا وار دونوں طرف بے اثر جائیں گے دشمن دین یا سانپ ہو موسور کا وار دونوں طرف بے اثر جائیں گے یا رسول خدا سب سجایا کرو آپ کی محفلیں روزے محشر بڑی ہے کٹھن منزلیں سب سجایا کرو آپ کی محفلیں روزے محشر بڑی ہے کٹھن منزلیں کلمہ پڑھتے ہوئے آپ کے نام کا کلمہ پڑھتے ہوئے آپ کے نام کا آخری امتحان سے گزر جائیں گے کلمہ پڑھتے ہوئے آپ کے نام کا آخری امتحان سے گزر جائیں گے یا رسول خدا ہے میری
इल्तिजा, आपके दर बिना हम किधर जाएंगे, आपने घर हमें ना सहारा दिया, हम गुनहगार राहों में मर जाएंगे।